अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मेरे मुअज़्ज़ज़ मोहतरम और मुकर्रम मुजाहिद और मुवाहिद भाइयों, दोस्तों और बुज़ुर्गों, हमारी मस्जिद में जिस तरह दूसरे दोस्त अहबाब नमाज़ पढ़ने के लिए आते हैं, इसी तरह करीम का एक बाइक राइडर भी नमाज़ पढ़ने के लिए आता था। कभी असर में आ जाता था, कभी मगरिब में आ जाता था, कभी इशा में आ जाता था। जब भी वो गिरदोनवा में होता था, मस्जिद के गिरदोनवा में, तो वो नमाज पढ़ने के लिए हमारे यहाँ आता था। एक बार तो मुझे कहने लगा कि आपकी मस्जिद के अंदर मुझे इतना सुकून मिलता है, अल्लाह का घर है, दूसरी जगह भी सुकून मिलता है, लेकिन यहाँ बहुत ज्यादा मजा आता है नमाज पढ़ने का। चलो कुछ दिन हुआ वो गुम हो गया। जैसे ही लॉकडाउन लगा तो वो उसका आना जाना बंद हो गया। कुछ दिन गुजरे, फिर हफ्ता 10 दिन या 15-20 दिन गुजरे। उसके बाद वो मस्जिद में हाजिर हुआ, मुलाकात हुई उससे। कहने लगा कि सही मसला ये है कि मेरे 5 बच्चे हैं छोटे छोटे, 14-15 हज़ार रुपये में करीम से कमा लेता था। तो अब वो लॉकडाउन की वजह से करीम हो गई बंद। उसके बंद होने की वजह से बड़ी परेशानी उठानी पड़ रही। मैंने रिश्तेदारों से पैसे मांगे हैं, दोस्तों से पैसे मांगे, कोई मदद नहीं कर रहा। ड्यूटी कहीं नहीं मिल रही, पूरा पाकिस्तान बंद है, मजदूरी कहीं नहीं मिल रही। इतना परेशान हूं कि मैं आपको क्या बताऊं। आप मेरी मदद करें। मैंने कहा कि मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूं। उन्होंने कहा कि लोगों से आप कहें कि मेरी मदद करें। आप इमाम हैं, इमाम की लोग बात मानते हैं, तो आप लोगों से कहें कि मेरी मदद करें। मैंने कहा चलो ठीक है, ऐसा करते हैं, किसी नमाज पर आप आ जाएं तो मैं ऐलान कर दूंगा, जो आपका नसीब होगा आपको मिल जाएगा, लोग आपको दे देंगे। उन्होंने कहा नहीं सही, ये मैं नहीं कहना चाहता, मुझे शर्म आएगी, मैं खड़ा हो जाऊं, लोग 10 रुपये 20 रुपये रहेंगे, जैसे कोई फकीर होता है वो माहौल हो जाएगा, मुझे ये अच्छा नहीं लगता, मैं ये बात नहीं कर रहा। मैंने कहा चलो ठीक है, ऐसा करते हैं कि मैं वीडियो एक बना देता हूँ, नीचे आपका नंबर दे दूंगा, वीडियो यूट्यूब पर फेसबुक पर अपलोड कर देंगे। इंशाल्लाह जो भी लोग देखेगा, दर्द दिल वाला होगा, वो आपसे रब्ता करेगा, इंशाल्लाह आपकी अच्छी मदद हो जाएगी। उन्होंने कहा नहीं, ऐसा भी नहीं, लोग मुझे जानते हैं, मुझे शर्म आएगी कि लोग मेरे लिए देखें कि मैं कोई आदमी अपील कर रहा है मेरे लिए, तो ये तरीका भी मुझे शर्मसारी हो रही। मैंने कहा फिर क्या करें, आप बताओ। उन्होंने कहा कि आपके मोहल्ले के अंदर बड़े बड़े लोग रहते हैं, ऑफिसर वगैरह किस्म के लोग रहते हैं, उनको आप कहें कि वो मेरी मदद करें। मैंने कहा कि वो आपकी मदद तब करेंगे जब से आपको वो जानते हो ना। आपको तो जानते ही नहीं है, उन्होंने आपको देखा ही नहीं है, तो आपकी कैसे मदद कर सकते हैं। लिहाजा ये जो आप काम बता रहे हैं ये मुझसे मुश्किल है, मैं नहीं कर सकता। उन्होंने कहा साईं आप इमाम हैं, इमाम की लोग बात मानते हैं, उलमा की लोग कदर करते हैं, आप मेहरबानी करके लोगों को कहें मेरे छोटे छोटे बच्चे में बड़ा परेशान हूँ। मैंने कहा हजरत 2 रास्ते मैंने आपको बताएं, या मस्जिद में ऐलान कर सकता हूँ या आपके लिए वीडियो बना सकता हूँ। लोगों के दरवाजे पर जाना, आपके लिए बात करना मुझसे नहीं होगा। तो बेचारा चुप हो गया। चलो फिर मैंने उसको तसल्ली दी, चलो ऐसा करते हैं कि अगर किसी ने मुझे आकर कहा कि ये ले लो और किसी गरीब की मदद कर दो, तो फिर मैं वो आपकी मदद करूँ। इस उम्मीद पर बेचारा वो कहने लगा चलो अल्लाह मदद करेगा मेरी। ये कहकर वो चला गया। मैंने देखा उसके छोटे छोटे बच्चे थे। उसने जब बताया तो मैंने सोचा उसके छोटे छोटे बच्चे हैं और गरीब आदमी भी है, और मैं खुद एक पुअर फैमिली से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो गुर्बत का एहसास तो दिल में है। तो मैंने उसके लिए कुछ मदद करने का इरादा किया। मेरे पास खुद 2000 रुपये पड़े हुए थे। 2-4 दोस्तों से मैंने बात की, तो मुझे जिनके बारे में वो कह रहा था कि इतने बड़े बड़े बंगले हैं, आप इनसे बात करो, मैंने 4-5 दोस्तों से बात की, तो मुझे सिर्फ 1500 रुपये मिले वहां से। 2000 पहले पड़े हुए थे, 1500, ये 3500 रुपये हो गए। और एक अल्लाह के बंदे ने 2000 या 3000 या 5000 का, अब अंदाजा ही लगा सकता हूँ, मुझे पता नहीं है, कि उसने राशन लेकर दिया। मैंने इस दोस्त को फोन किया कि अल्लाह के बंदे आ जाओ, आपकी कुछ अमानत पड़ी हुई ले जाओ। जब वो आया तो मैंने उसको 3500 रुपये भी दिए, और उसके लिए जो राशन मिला था वो भी मैंने उसको दे दिया। और वो 3 बच्चे साथ लेकर आया, 2 बच्चियां थी, एक बेटा था, और उनकी उम्र बस साल के वक्फे से उनकी उम्र थी 3-4 साल 5 साल 6 साल ऐसे थी। तो वो बता रहा था 2 बच्चियां और हैं जो मैं घर छोड़ के आया, वो भी इनसे साल 2 साल बड़ी है बस। चलो
میں نے کہا کہ یہ لے جاؤ، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ اور مدد کریں گے، ہم آپ کی اور مدد کریں گے۔ وہ دعائیں دیتا ہوا بیچارہ اپنے گھر چلا گیا۔ اب یہ شعبان المعظم کا مہینہ تھا، پر رمضان المبارک کا مہینہ آیا، کسی اللہ کے بندے نے مجھے 10,000 روپے آ کے دیے کہ کسی غریب کو دے دینا۔ میں نے اس کو فون کیا، یہ تقریباً 18، 19 یا 20 رمضان المبارک کا دن تھا۔ میں نے اس کو فون کیا کہ آپ کی امانت میرے پاس پڑی ہوئی ہے، آ کر لے جاؤ۔ آپ کو پتہ ہے اس نے آگے سے کیا کہا؟ آگے سے اس نے کہا کہ سائیں، آج میں نے یہ پکا ارادہ کر دیا تھا کہ پہلے اپنے بچوں کو ماروں گا، پھر بیوی کو ماروں گا، آخر میں خود قتل ہو جاؤں گا، خودکشی کر دوں گا۔ یعنی غربت اس کے گھر میں ایسے ڈیرے ڈال کے بیٹھی ہوئی تھی، اتنا پریشان تھا کہ وہ خودکشی پر ہی سوچ رہا تھا کہ اب نہیں مروں گا تو پھر کب مروں گا۔ بچوں کو کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، وہ رو رہے ہیں، اور بیوی رو رہی ہے، اور میں خود پریشان ہوں، دونوں ہاتھ میرے سر پر آ گئے ہیں، سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا میں کیا کروں۔ بس خودکشی کے علاوہ بھی اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ میں نے کہا خودکشی نہیں کرنی ہے، اس اللہ پہ بھروسہ کرنا ہے جو اللہ تبارک و تعالی رزق کا بھی مالک ہے، تیرا بھی مالک ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی کی ملکیت میں ہے، تو اللہ سے عرض کر، اللہ میرے لیے رزق کے دروازے کھول دے، اللہ تیرے لیے دروازے کھولے گا۔ آؤ مہربانی کرو، میرے سے امانت لے جاؤ۔ اس نے کہا میں ابھی آتا ہوں۔ اسی وقت آیا بیچارہ، میں نے اس کو 10,000 روپے دے دیے۔ پھر وہی 3 بچے چھوٹے چھوٹے لے کے آئے۔ یہ رمضان کا مہینہ۔ اس کے بعد رمضان مبارک ختم ہوا، 8-10 دن دوسرے گزرے، تو ایک اللہ کے بندے نے مجھے آ کر 5,000 روپے دیے کہ کسی غریب کو دے دینا۔ میں نے پھر اس کو فون کیا کہ بزرگوں، آپ کے لیے میرے پاس امانت پڑی ہوئی ہے، جب وقت ملے آپ کو آ جاؤ۔ اس نے کہا، وہ جب بات کر رہا تھا تو اس نے رونا شروع کر دیا۔ یہ تیسری مرتبہ جب میں نے فون کی، بات کر رہا تھا تو وہ رونا شروع ہو گیا، اور روتے ہوئے مجھے اس نے ایک دعا دی۔ وہ دعا دی کہ سائیں اللہ تبارک و تعالیٰ تجھے اپنے محبوب کے در کی حاضری ضرور نصیب فرمائے، ضرور نصیب کرے گا۔ اور وہ روتا جا رہا تھا اور مجھے یہ دعا دیتا جا رہا تھا، روتا جا رہا تھا، دعا دیتا جا رہا تھا کہ اللہ آپ کو اپنے محبوب کا در ضرور دکھائے۔ خیر، رات کو جب وہ آیا میرے پاس، پھر وہی 3 بچے چھوٹے چھوٹے لے کے آیا، اور پھر میرے سامنے آ کر جو وہ رویا تھا تو میں الفاظوں سے بیان نہیں کر سکتا۔ اور مجھے یقین سے کہہ رہا تھا، سائیں میں نے جو دعا آپ کے لیے نکالی ہے نا، یہ ضرور قبول ہوگی، بس مجھے یقین ہے قبول ہو گئی۔ آپ نے جو مدد کی ہے، کسی اور نے مدد ہی نہیں کی میری۔ ادھر بھی گیا، رشتہ داروں میں، دوستوں میں، جن کو میں نے ساری زندگی کھلایا پلایا، وہ ابھی میری فون اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ دروازے پر جاتا ہوں تو دروازہ کھولنے کے لیے تیار نہیں ہے، ایسی حالت ہو گئی ہے۔ وہ دعائیں دیتا جا رہا تھا، رو رہا تھا، دعائیں دے رہا تھا، رو رہا تھا۔ میں نے کہا کہ مجھے دعائیں نہ دو، میں تو ایک بیچ میں بس ایک رابطے والا ہوں، ان لوگوں کو دعائیں دو جو لوگ آپ کی مدد کر رہے ہیں، جنہوں نے مجھے پیسے آپ کے لیے دیے۔ تو ان کو بھی دعائیں دے رہا تھا بیچارہ۔ خیر، وہ چلا گیا۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ بے روزگار ہو گئے۔ اگر ہم میں سے ہر ایک بندہ ایک آدمی کی کفالت کرنا شروع کر دے ماہانہ طور پر بھی نا، تو ہمارے ہاں سے غربت ختم ہو جائے گی۔ اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے ہمارے ہاں اتنے پیسے والے لوگ ہیں، اتنے مالدار لوگ ہیں کہ اگر وہ 5-5 10-10 لوگوں کے گھروں کو سنبھالیں تو سنبھال سکتے ہیں۔ لیکن کیا ہے کہ ہم 10-20 روپے دے کر پھر جان چھڑا دیتے، کوئی دروازے پر آ گیا 100 100 500 دے کر جان چھڑا دیتے ہیں۔ اللہ کے بندو، ایسی حالت ہو گئی ہے کہ لوگ خودکشیاں کرنے کے لیے تیار ہو گئے، اپنے بچوں کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے، اپنی بیویوں کو مارنے کے لیے تیار ہو گئے، اور خود اپنی کن پٹی پر گن رکھ کر اپنے آپ کو گولی مارنے کے لیے تیار ہو گئے۔ ہم اب ان کی مدد نہیں کریں گے تو مرنے کے بعد کہیں گے کاش یہ میرے پاس آتا تو میں اس کی مدد کر دیتا۔ اب مدد نہیں کریں گے تو کب مدد کریں گے؟ اللہ کے بندو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ۔ متقی لوگ وہ ہیں جو خرچ کرتے ہیں وہ رزق جو ہم نے ان کو دیا ہے۔ تو یہ جو رزق ہمارے پاس ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیا ہوا رزق ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہی حکم ہے کہ بندوں کو کھلاؤ۔ لہٰذا جو جتنی طاقت رکھتا ہے پھر ماہوار کرے یا ہفتے وار کرے یا روزانہ کے بنیاد پر
غریبوں کی مدد ضرور کریں، خاص کر ان حالات کے اندر لاک ڈاؤن میں اتنے لوگ پریشان ہیں جس کی کوئی بات ہی نہیں کی جا سکتی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیک لوگوں کی، انسانوں کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب